بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ ہیں سندس، ان کا سوال ہے السلام علیکم، پلیز ازکا اور علایہ نام کی ساری ڈیٹیل بتا دیں، جزاک اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام آپ نے پوچھا ہے ازکا۔ ازکا کے معنی آتے ہیں بہت پاک صاف ہونا، اور ایک معنی اس کا آتے ہیں نیک اور صالحہ، تو پاکیزہ بہت پاک صاف، معنی کے اعتبار سے ازکا نام بہت اچھا ہے، بالکل ازکا نام ہم رکھ سکتے ہیں۔ دوسرا نام آپ نے پوچھا ہے علایہ۔ علایہ کے معنی آتے ہیں اونچی جگہ، بلند جگہ، اور ہر بلند چیز کو، ہر بلند جگہ کو علایہ کہا جاتا ہے، تو ہر چیز کا بلند حصہ اس کو علایہ کہتے ہیں۔ تو علایہ نام بھی اگر معنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، علایہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں، اور اس میں ازکا علایہ سے زیادہ بہتر ہے معنی کے اعتبار سے، باقی رکھ سکتے ہیں، دونوں نام صحیح ہے، دونوں نام میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بہتر ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم صحابیات کے نام رکھ لیں، ازواج مطہرات کے نام رکھ لیں، جو نیک خواتین گزری ہیں ان کے ناموں پر نام رکھ لیں، یہ اور زیادہ بہتر ہے، باعث برکت بھی ہوتا ہے، باقی یہ دونوں نام بھی رکھے جا سکتے ہیں۔ فقط واللہ اعلم۔